बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर और आफियत से होंगे। आज का हमारा जो सबक है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। स्पेलिंग के लिहाज से ये बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि 70% लोग जो है ना इन हरूफ इन इन अल्फाज का ये जो आपके सामने हैं इनका स्पेल लोगों को नहीं आता। ठीक है, वैसे वो पढ़ लेते हैं, ठीक है, और लेकिन ये इनका अगर आपको बोला जाए कि इसका आप इसका स्पेलिंग करें, जोड़ करें, उनकी जोड़ में गलती होती है। ठीक है, तो ये आपके सामने जो है ये वाला ये तशदीद बाद हरूफ मद्दा। ठीक है, तशदीद के बाद हरूफ मद्दा जो आते हैं उसका जोड़ कैसे करेंगे। ठीक है, तो अभी चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि इसका एक चीज़ अगर आपके अपने जहन में रख ली कि इसका जोड़ करते हुए आपने ये चीज़ का ख्याल करना है तो इंशाल्लाह आप कभी नहीं भूलेंगे। तो वो चीज़ क्या है, इस तरह के जो भी हरूफ आपके पास, जो भी वर्ड्स आपके पास आएंगे उसका जोड़ करने के लिए आपने जब भी जोड़ आप करेंगे आपने क्लॉक वाइज जोड़ करना है। क्लॉक वाइज कैसे होता है, जैसे घड़ी होती है ना, 1 2, ठीक है, इस तरह टिक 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 इस तरह करते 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 12, ठीक है, 1 से लेके 12 तक, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 क्लॉक वाइज। जब भी इसका जोड़ होगा क्लॉक वाइज जोड़ करेंगे। कैसे करेंगे देखें। सबसे पहले ज़ाद पढ़ेंगे, ठीक है, ज़ाद एंड अलीफ एंड लाम एंड, ठीक है, मद और फतह। सही है, मैं शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाद अलिफ लाम मद ज़बर ज़ाल। ठीक हो गया। ज़ाद अलिफ लाम मद ज़बर ज़ाल। देखें, ज़ाद है, फिर अलिफ है, फिर लाम है, ये फिर मद है और ये ज़बर है। ठीक है, अब इसको मैं नंबरिंग देता हूँ आपके आसानी के लिए। देखें, पहला है ज़ाद, फिर उसके बाद अलीफ, फिर उसके बाद लाम, फिर उसके बाद मद और उसके बाद ज़बर। ठीक है, आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं ज़ाद लाम मद ज़बर ज़ाल। ठीक है, यहाँ पे शद्दा है। ये शद्दा जो है ना ये इसको जोड़ने के लिए होता है क्योंकि आपने ज़ाद को लाम के साथ मिलाना है, उसके बाद आपने ये मद पढ़नी है, उसके बाद ये ज़बर पढ़नी है। ठीक हो गया, ये तो आसान है। आगे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आएगा, उसमें आपको परेशानी होगी, लेकिन अगर आप समझ जाएंगे इंशाल्लाह तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मैं फिर पढ़ता हूँ। ज़ाद लाम मद ज़बर ज़ाल, लाम दो ज़बर लम ज़ाल। ठीक हो गया। अब आगे देखें, यहाँ पे भी सिंपल वही तरीका होगा, ऐसे ही आप करेंगे। ठीक है, दाल अलिफ बा मद ज़बर दाब। अब ऐसे भी पढ़ सकते हैं, दाल बा और दाल अलिफ बा। ठीक है, दाल अलिफ बा मद ज़बर दाब, बा ज़बर बा दाब, था दो ज़ेर तिन दाबतिन। ठीक हो गया। आगे देखें, सिंपल वही कुली आप अप्लाई करेंगे। हाजी मद ज़बर हाज हाज, जीम ज़बर जा हाज, कैफ ज़बर क्या हाजका। अब अलिफ स्किप क्यों कर रहे हैं, पहले मैंने बताया था जिस लफ्ज़ को हम पढ़ेंगे जो साउंड में आएगा उस लफ्ज़ को हम पढ़ेंगे जोड़ में। ठीक है, ठीक है, जोड़ में वो लफ्ज़ पढ़ा जाता है जिसका साउंड, जिसकी आवाज़ शामिल होती है। ठीक है, जो लफ्ज़ आता है पढ़ने में उसको हम जोड़ में लाते हैं। ठीक है, जो नहीं आता उसको आप स्किप कर सकते हैं। आगे देखें, हाजी मद ज़बर हाज, जीम वाव पेश जू हाजू, कैफ ज़बर क्या हाजूका हाजूका। ठीक है, अब आगे देखें, लाम ज़बर ला
ضاد لام مد زبر. وہی طریقہ ہے کلاک وائز آپ نے جوڑ کرنا ہے, وہی طریقہ. پہلی ایک بات یاد ہوگی تو انشاءاللہ یہ سارا پیج آسان ہو جائے گا. ضاد لام مد زبر ضال لضال, لام واو پیش لو لضالو, نون زبر نا لضالون. آگے دیکھیے واو زبر وا. اب یہاں پہ دیکھیں الف کو بھی اسکپ کر دیں, اس کو بھی, اور یہ ڈائریکٹ آپ زواد کے ساتھ ملائیں, ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے جو لفظ پڑھنے میں آئے گا اس کا, جو حرف پڑھنے میں آئے گا اس کو ہم جوڑ میں شامل کریں گے, یہ قانون ہے. واو زبر وا, لام اسلام کو اس زواد کے ساتھ ملا دیں, لام ضاد زبر لظ ولظ, ضاد لام مد زبر ضال ولضال, لام یا زیر لی ولضالی, نون زبر نا ولضالین. ٹھیک ہو گیا. اب آگے دیکھیں یہاں پہ 2 دفعہ آپ ملائیں گے ہا جیم مد زبر حاج اور جیم واو نون مد زبر جون. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیں آپ نے اپنا کانسیپٹ کلیئر کر لیجئے. بس اگر آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا کوئی چیز مشکل نہیں ہوگی. دیکھیے حمزہ زبر ا, تا پیش ٹو اتو, ہا جیم مد زبر حاج. ٹھیک ہے, دیکھیں ہا جیم مد زبر, وہی کلاک وائز, اس طرح کلاک جاتی ہے نا, اس طرح وہی کلاک وائز آپ نے اسپیل کرنا ہے. ہا جیم مد زبر حاج اتو حاج. اب دیکھیں جیم واو نون مد پیش جون جون جون. ٹھیک ہے, جیم نون مد پیش جون بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, واو کو ملا دیجئے. ٹھیک ہے, جو حرف پڑھنے میں آئے گا وہ ادا ہوگا. ٹھیک ہے, اتو حاجون, نون یا زیر نی اتو حاجونی, نون شدہ اس پہ آپ نے لمبا کرنا ہے. اتو حاجونی. آگے دیکھیے واو زبر وا, لام الف زبر لا ولا, تھا زبر تھا ولا تا, حا. اب دیکھیں حا زواد مد سٹینڈنگ, حا زواد مد کھڑی زبر. ٹھیک ہے, حا زواد مد کھڑی زبر حاض ولا تحاض, ضاد واو پیش ضو ولا تحاضو, نون زبر نا ولا تحاضون. آگے دیکھیں واو صاد زبر وس, صاد فا مد کھڑا زبر صاف والصاف, واو صاد میں دوبارہ سٹارٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, واو صاد زبر وس, صاد فا مد کھڑا زبر صاف والصاف, فا کھڑا زبر فا والصافا, تھا زیر تھی والصافاتی. آگے دیکھیے جیم الف مد زبر جا, حمزہ زبر ا جا. اب یہ تا اس کے ساتھ ملانا ہے. ٹھیک ہے, یہ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اور یہاں پہ اینڈ ہوتا ہے, لمبا ہے یہ سینٹینس ہے تھوڑا بہت. تا صاد کسرہ زیر, تا صاد زیر تس. ٹھیک ہے, کسرہ عربی میں کہتے ہیں, زیر ہماری اپنی لینگویج میں کہتے ہیں. جاءتس جاءتس. اب دیکھیں وہی رول اپلائی کرنا ہے کلاک والا. صاد خا مد زبر صاخ, جاءت الصاخ, خا زبر خا, جاء
الصاخة. تھا پیج 2. جاءت الصاخة. اب یہاں پہ آپ رکیں گے، اسپیلنگ اس کو کیسے وقف کریں گے؟ جاءت الصاخة. ٹھیک ہو گیا؟ اب میرے پیارو دیکھو یہاں سے یہ لمبا سینٹینس ہے، یہ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اور یہاں پہ اس کی اینڈ ہو جائے گی. ٹھیک ہے، میں پڑھ رہا ہوں. فا زبر فا، حمزہ زیر ای، فئی، ذال الف زبر ذا، فإذا. ٹھیک ہے، جیم الف ماد زبر جا، فإذا جاء، حمزہ زبر ا، فإذا جاء. اب دیکھیں تا تو کسرہ تو، اس تا کو اس تو کے ساتھ ملانا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تا تو کسرہ تط، فإذا جاء تط. اب آپ دیکھیں تو میم مد زبر توم، یہ تو ہے، یہ میم ہے اور یہ مد ہے اور یہ زبر، وہی کلاک وائز. تو الف میم مد زبر توم، فإذا جاءت الطام، میم زبر ما، فإذا جاءت الطامة. تا لام پیش تل، فإذا جاءت الطامة. الكاف با پیش کھب، را کھڑا زبر را. اب اس کا پورا سینٹینس یہ بن گیا فإذا جاءت الطامة الكبرى، فإذا جاءت الطامة الكبرى. اب آخری بار میں اس رول کو ریوائز کرتا ہوں. کلاک وائز کیسے پڑھنا ہے دیکھیں. کلاک وائز ایسے کرنا ہے، اس کا ضاد لام مد زبر ضال، دال با مد زبر داب، حاجی مد زبر حاج، حاجی مد زبر حاج. ٹھیک ہے، ضاد لام مد زبر ضال، ضاد لام مد زبر ضال، حا جیم مد زبر حاج، جیم نون مد پیش جون. ٹھیک ہے، یہ آپ اگر طریقہ رکھیں گے انشاءاللہ اس طرح کے الفاظ جوڑ کرنا آپ کو آرام سکون سے سمجھ جائیں گے. کبھی آپ کو ساری زندگی آپ غلطی اس میں نہیں کریں گے. ٹھیک ہو گیا؟ کلاک وائز کرنا ہے، لائک اس طرح کلاک جیسے گھڑی گھومتی ہے. ٹھیک ہے، تو میم مد زبر تو. ٹھیک ہو گیا؟ انڈرسٹینڈ انشاءاللہ ایزیلی آپ انڈرسٹینڈ کر لیں گے اس کو. اگر سمجھ نہیں آتی تو پھر پوچھ لیجئے گا کمنٹ میں کوسچن. ٹھیک ہو گیا؟ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. سیکنڈ لاسٹ ویڈیو ہوگی ہماری، اس کے بعد ہمارا لاسٹ ویڈیو ہوگی، پھر ہمارا قاعدہ مکمل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.